بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین صدق اللہ العظیم۔ دروشی پڑھی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ حمد و ثنا کے بعد عزت و تکریم کے لائق اسٹیج کی زینت، مقتدر علماء، معزز محتشم حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ چند باتیں آپ کے گوش گزار کر کے گفتگو سمیٹ لوں گا۔ دعا ہے اللہ حق بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، قابل عمل باتوں پر ہم سب کو عمل کر کے زندگی کی راہوں کو درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ساگر صدیقی بارگاہ خیر الانام میں ہدیہ عقیدت پیش کرتا ہے۔ بزم کونین سجانے کے لیے آپ آئے، شمع توحید جلانے کے لیے آپ آئے، ایک پیغام جو ہر دل میں اجالا کر دے، ساری دنیا کو سنانے کے لیے آپ آئے، ایک مدت سے بھٹکتے ہوئے منزل کی طرف دور تک راہ دکھانے کے لیے آپ آئے، ناخدا بن کے ابلتے ہوئے طوفانوں میں کشتیاں پار لگانے کے لیے آپ آئے۔ آپ آئے تو ہر طرف اجالے انوار کرم کی برکھا برسی تھی۔ حضور کی آمد سے پہلے کے حالات ہم پڑھتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد 571 سال کا ایک طویل زمانہ بیت چکا تھا۔ حضرت انسان اپنے خالق و مالک کو بھول چکا تھا، اخلاقی قدریں زوال پذیر تھیں۔ وہ کیا سید سلیم گیلانی نے کہا تھا کہ زیست یک بستہ تھی تاریک نہاں خانوں میں، ایک کرن پھوٹی اجالا ہوا ایوانوں میں، زہر آلود فضائیں تھی نمو سے آری، آپ آئے تو بہار آ گئی ویرانوں میں۔ کس نے اللہ سے ٹوٹا ہوا رشتہ جوڑا، ان سا محسن نہ فرشتوں میں نہ انسانوں میں۔ حضور کی جلوہ گری سے پہلے پوری دنیا میں اندھیرے تھے، حضرت انسان بھٹکا ہوا تھا۔ آقا تشریف لائے اور مکہ کے گٹا ٹوپ اندھیروں میں توحید کا چراغ جلا دیا۔ پھر اتنے اجالے انوار اترے کہ جو لوگ در در پہ دھکے کھا رہے تھے، آقا کی صدائے دل نواز نے انہیں کھینچ کے ایک خدا کے آگے جھکنا سکھا دیا۔ میرے نبی کار نبوت کی ذمہ داریاں سر انجام دینے کے لیے میدان عمل میں ہیں۔ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا کی صدا جزیرے عرب میں گونج اٹھتی ہے، تو جس شخص کو سب سے پہلے ایمان نصیب ہوا، ایمان لانے میں جو سبقت اختیار کرتا ہے، بہت بڑا نام ہے۔ وہ اس امت کا پہلا صوفی بھی ہے، صحابی بھی ہے، راست رو بھی ہے، راست گو بھی ہے۔ وہ معاملات دنیا کو سلجھانے کا ڈھب اور سلیقہ بھی جانتا ہے۔ میرے نبی اس جوان کی تعریف کرتے ہیں، فرمایا میں نے جس کو بھی دین دیا اس نے تعامل سے تردد سے کام لیا، لیکن فرمایا ابو بکر وہ جوان ہے، میں نے دین دیا اس نے جھولی میں ڈال لیا۔ بھائی جان حضور آئے تو ہر طرف اجالے انوار کرم کی برکھا برسی۔ میرا اور آپ کا اعزاز ہے کہ اللہ نے ہمیں وہ نبی عطا کیا جس کے لیے نبیوں نے بھی دعائیں کی ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کعبے کی دیواریں کھڑی کر کے کہتے ہیں، ربنا وبعث فیہم رسولا، دیکھ اللہ تیرا بابرکت گھر تعمیر ہو گیا، اب تو اس پیارے رسول کو بھیج دے۔ کتنے لوگ ہیں جو حضور کی راہوں میں کھڑے ہیں۔ بحیرہ راہب روزانہ مکان کی چھت پہ کھڑا ہوتا ہے، اداس نگاہوں سے ان راہوں کو دیکھتا ہے جن راہوں سے سونے محمد نے گزرنا تھا۔ عجیب اداسیاں، عجیب اضطراب، عجیب کہانی ہے۔ یہ ان راہوں کو دیکھ کر کے زبان حال سے کیا کہتا ہے، کیریاں میں کیریاں، درد و غم دی کیریاں، اڈیاں چک چک راواں وکھاں تیریاں۔ یہ بحیرہ راہب بھی حضور کی راہوں میں اداس کھڑا ہے۔ یار میرے نبی کی آمد سے 1000 سال قبل یمن سے طب اول علماء کی جماعت کو لے کے نکلتا ہے۔ راستے میں یثرب آیا، علماء نے بتایا کہ یہ جا آخر زمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کی جا ہے، اور ساتھ معذرت بھی کی، اب ہم یہاں سے آگے نہیں جائیں گے۔ اس نے پھر وہاں علماء کے لیے 300 گھر بنایا، اور ایک گھر اس نے میرے حضور کے نام کا بنایا۔ جو گھر حضور کے نام کا بنا دوست، وہ بڑے چاؤں سے بنا، بڑی عقیدت سے بنا۔ اور پھر اس جماعت میں جو بڑے عالم تھے شامون، وہ گھر ان کے سپرد کیا، اور پھر حضور کے نام ایک خط لکھا۔ خط کی تحریر میٹھی ہے، سنیے گا۔ طبہ لکھتا ہے کہ میں طبہ اول آپ پر ایمان لاتا ہوں، آپ پر اترنے والی کتاب کی تصدیق کرتا ہوں، حضور میں آپ کا سب سے پہلا امتی ہوں،
اور مجھے بروز حشر اپنے غلاموں میں شمار فرمائیے گا۔ خط لکھا، شامون کو دیا، احساس ذمہ داریاں کھینچ کے طبا کو یمن لے جاتی ہیں۔ گزرتے اتنا کہہ گیا کہ میرے پہ ایک مہربانی کرنا، حضور میری زندگی میں تشریف لے آئے تو مجھے ان کے آنے کی خبر دینا۔ یہ کہہ کر کے چلا گیا اور عشاق کی بستی حضور کی راہوں میں ڈیرے جما کے بیٹھ گئی۔ طبا روزانہ وہ راہیں تکتا، کہیں سے کوئی سندیسہ، ہوا کا کوئی جھونکا میرے نام پیغام محبت لے آئے اور میں خود کو کھینچ کے حضور کے قدموں میں لے چلاؤں۔ لیکن طبا ہجر رسول میں، یاد رسول میں تڑپ تڑپ کے جان دے دیتا ہے، اور عشاق حضور کی راہوں میں بیٹھے ہیں۔ بھائی جان 1000 سال کا طویل زمانہ بیت گیا اور وہ خط آگے نسلوں میں منتقل ہوتا رہا، اور 1000 سال بعد حضور دنیا میں جلوہ فراز ہوئے، مکہ سے مدینہ آئے، طلع البدر علینا کی صدائیں گونجی، اور وہ خط جو حضور کے نام لکھا گیا تھا مدینہ میں جس شخصیت تک پہنچا وہ مدینہ کا بڑا معتبر صحابی ہے، نام لیں تو لہجہ میٹھا ہو جاتا ہے۔ اس صحابی کا فخر ہے کہ انہیں حضور کی میزبانی کا بھی شرف ملا ہے۔ رومی کہتا ہے جب حضور ان کے گھر گئے نا تو چڑھ گیا، امروز شاہ شاہاں مہمان شدست تمہارا، جبریل با ملائک دربان شدست تمہارا۔ کہتے آج شاہوں کا شاہ میرے گھر کا مہمان بنا ہے اور نوریوں کا سردار جبریل میرے گھر کا پہرا دے رہا ہے۔ اس شخصیت کا نام حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ یہ خط ان تک پہنچا، جب حضور مدینہ آئے تو مشاورت سے یہ فیصلہ ہوا، بات یہ طے پائی کہ تقاضۂ محبت یہ ہے حضور آئے تو سب سے پہلے طبا کا خط حضور کو پیش کیا جائے۔ اس کے لیے ابو لیلہ کا انتخاب ہوا۔ منظر بڑا خوبصورت ہے، حضور تشریف لے آئے، ابو لیلہ سامنے کھڑے ہیں، حضور دیکھ کر کے فرماتے کیا آپ ابو لیلہ ہو؟ قال نعم، جی میں ابو لیلہ ہوں، لیکن یہ تو بتائیں کہ آپ کو کس نے بتایا؟ فرمایا جس اللہ نے مجھے نبی بنایا۔ پیار کی کہانی چھیڑتے ہیں، میری راہوں میں کچھ دیوانے آ کے کھڑے ہوئے تھے اور طبا نے میرے نام خط لکھا تھا، فرمایا میرے دیوانے کا خط مجھے دے دو۔ او بھائی طبا حضور کی راہوں میں، علماء حضور کی راہوں میں، بحیرہ راہب حضور کی راہوں میں، اللہ کے خلیل اللہ کا گھر بنا کے کہتے ہیں ربنا وبعث فیہم رسولا، اے اللہ اب تو اس رسول کو بھیج دے۔ میں ایک شخص کی بات سنانے لگا ہوں، میرا ایمان ہے کلیجے ٹھر جائیں گے۔ اس جوان کا تعلق ایران کے مشہور شہر اصفہان سے ہے اور اس جوان کا نام سلمان ہے۔ اچھا میں بتا دیتا ہوں وہ سلمان کون ہے جس کو زمانہ آج سلمان فارسی کے نام سے جانتا ہے۔ سلمان کہتے ہیں میرا والد مجوسی تھا، اس نے مجھے مذہب کی تعلیم گھر سے دلائی، مجھے گھر سے مذہب کی تعلیم دی اور پھر کھیتی باڑی کے لیے باہر نکالا، سر راہ عیسائیوں کا گرجا گھر آیا۔ سلمان کہتے ہیں دل میں شوق پیدا ہوا کہ ان لوگوں کی مذہبی زندگی دیکھوں، یہ لوگ کیسے ہیں۔ کہتے ہیں کافی دیر وہاں بیٹھا رہا، رات مرضی سے گھر آیا، والد غصے میں تھا کہ کہاں تھے اس وقت تک؟ کہتے سچ سچ بتا دیا، گرجے میں تھا اور مجھے ان لوگوں نے متاثر کیا ہے اور اب اس مذہب کی محبت دل میں رکھتا ہوں۔ سلمان کہتے والد ڈر گیا کہ کہیں یہ مجوسیت کو چھوڑ کر عیسائیت کو قبول نہ کر لے، مجھے میرے والد نے لوہے کی زنجیروں سے جکڑ دیا۔ رد عمل کے طور پہ ضد پیدا ہوئی، فیصلہ کر لیا اب یہاں نہیں رہنا۔ سلمان کہتے مجھے سبیل ملی اور میں ملک شام آیا، وہاں ایک عالم سے ملاقات کی، اپنے حالات سے آگاہ کیا کہ اس مذہب کی محبت مجھے یہاں کھینچ لائی ہے اور اس مذہب کی محبت میں شہر کی سرداری کو ٹھوکر مار کے آیا ہوں، تشنا ہوں، میری پیاس بجھاؤ۔ کہتے تا دم آخر جب تک وہ عالم زندہ رہا بڑی خدمت کی، اور جب مرنے لگا سراپا سوال بن کے قدموں میں کھڑا تھا، اب جاؤں تو کہاں جاؤں؟ اس نے کہا نصیبین چلا جا، وہاں ایک عالم ہے جو تیری تشفی کرے گا۔ کہتے اس کی بھی بڑی خدمت کی، اللہ خدمت کا صلہ ضرور دیتا ہے۔ کہا جب اس کی سانسیں ٹوٹنے لگی تو میں نے کہا کس چوکھٹ کا بیکاری بناؤ گے؟ اس نے ایک اور جگہ بھیج دیا۔ کہتے میں نے اس کی بھی بڑی خدمت کی، جب وہ مرنے لگا تو میں نے اس سے بھی یہی سوال کیا اب جاؤں تو کہاں جاؤں؟ اس نے کہا سلمان با خدا اب میری نظر میں کوئی ایسا شخص نہیں جس کی خدمت میں بھیجوں۔ بس یہ کہنا تھا کہ دل کی نیا ڈوبنے لگی، اندھیرے چھانے لگے، ایسا لگا کہ دیوار آ گئی۔ اس عالم نے ڈوبتی نیا دیکھی تو کنارہ دیتا ہے، کیا کہتا ہے سلمان اب آخر زمان محمد کا زمانہ قریب آ گیا ہے۔ نخلستان دو جلے میدانوں کے درمیان تشریف لائیں گے۔ کہا اگر وہ سر زمیں پالوں تو اس نبی کو پہچانوں گا کیسے؟ کہا ان کی 3 نشانیاں ہیں، وہ صدقہ نہیں لیں گے، دوسری نشانی وہ ہدیہ قبول کریں گے، تیسری نشانی ان کے دونوں کندھوں کے درمیان محاذ قلب پہ مہر نبوت ہوگی۔ کہا سلمان اگر تو وہاں پہنچ سکتا ہے تو پہنچ جا۔ کہتا ہے میں نے رخت سفر باندھا، سر راہ مجھے بنی کلب کا قافلہ ملا،
میں نے ان سے کہا میرے پاس کچھ گائیں اور بکریاں ہیں، یہ مجھ سے لے لو اور اپنی سرزمین تک پہنچا دو۔ سلمان کہتے وہ اس بات پہ راضی ہو گئے، لیکن بڑے ظالم تھے کہ ایک جگہ پہ جا کے انہوں نے مجھے غلام بنا لیا۔ غلامی بڑی تلخ ہوتی، کہتے بھائی بڑے دھکے کھائے۔ پھر انہوں نے مجھے ایک اور یہودی کے ہاں فروخت کیا، فرماتے میں نے اس کی بھی بڑی خدمت، یعنی کہ اس کے بھی غلامی میں زندگی گزارتا رہا۔ پھر اس نے میرا سودا ایک اور یہودی کے ہاں کر دیا، فرماتے اس کا تعلق حضور کے شہر مدینہ سے تھا۔ ہاں، بکتے بکتے محبوب کی چوکھٹ نصیب ہو گئی۔ اب کہتے میں مدینہ میں ہوں اور انتظار کرنے لگا، ہجر کی آگ میں جلنے لگا۔ ایک دن کسی نے سرگوشی کی، دیوانے جس کی راہوں میں بیٹھے ہو نا وہ پیارے محمد دنیا میں جلوہ گر ہو چکے ہیں۔ کہتا میرا جی چاہا کہ میں اڑ کے حضور کے قدموں میں چلا جاؤں۔ وہ کیا کسی شاعر نے کہا تھا کہ اے زوف مدد کر در احمد پہ گرا دے، دربان کہیں اٹھ کہوں اٹھا نہیں جاتا۔ غلام مرضی سے نہیں جیتے بھائی، انتظار کرنے لگے۔ پھر وہ ہمایوں گھڑیاں آئیں، سعادت بخش لمحے نصیب ہوئے۔ سلمان کہتے میں باغ میں تھا اور کھجور کے درخت پہ چڑھا تھا اور اس کی خدمت میں لگا تھا کہ اچانک میرے مالک کا چچا زاد بھائی آیا، بڑے غصے میں تھا۔ کہتا ہے خدا ستیہ ناز کرے اوس و خزرج کا، ایک شخص ادعائے نبوت مکہ سے ہمارے یہاں آیا اور لوگ اس کے گرد جمع ہو گئے۔ سلمان کہتے میرے جسم پر کپ کپی طاری ہو گئی، اوپر سے چھلانگ لگا دی۔ انجام سے باخبر تھا، سوال کیا تو پیٹا جاؤں گا، لیکن نام محمد کی مستی طبیعت میں ایسی چڑھی، بے نیاز ہو کے قریب جا کے حضور کا تذکرہ دل نواز چھڑا تو ظالم نے منہ پہ مکہ دے مارا۔ خیر برداشت کیا۔ فرماتے رات کی تاریکی چھائی، میں کھانا لے کے حضور کی خدمت میں حاضر ہو گیا۔ حضور اس وقت قبا میں اپنے غلاموں کے جرمٹ میں تھے۔ بھائی جان یہ کہاں سے بکتا بکاتا آیا ہے، آج منزل نصیب ہو گئی۔ کہتے کھانا لے کے گیا، تین باتیں پیش نظر رکھیے گا جو سالم نے بتائی ہوئی تھی۔ کہتے کھانا لے کے گیا، میں نے عرض کیا حضور آپ ایک لمبا سفر کر کے مکہ سے ہمارے یہاں یثرب آئے ہیں اور میرے پاس یہ صدقے کا کھانا ہے اور آپ اس کے حقدار زیادہ ہیں، قبول فرمائیے۔ سلمان کہتے حضور نے وہ کھانا خود نہیں کھایا، اپنے غلاموں میں بانٹ دیا۔ ایک نشانی پوری ہو گئی۔ کہتے میں پھر حضور کی خدمت میں حاضر ہوا، میں نے عرض کیا حضور یہ صدقہ نہیں ہدیہ ہے، تو میرے نبی نے اس کو قبول فرما لیا۔ دو نشانیاں پوری ہو گئی، اب ایک نشانی باقی ہے۔ سلمان کہتے حضور ایک دن بقیع میں اپنے غلام کی تدفین میں مشغول تھے اور میں بھی وہاں موجود تھا۔ کہتے میں حضور کے پیچھے آ کے کھڑا ہو گیا، یہ شوق کھینچ لایا کہ آج مہر نبوت کی زیارت کروں گا۔ کہتا جب پیچھے آ کے کھڑا ہوا نا حضور نے پلٹ کے دیکھا، حیا سے آنکھیں جھک گئی، آنکھوں میں اداسیاں تھی، دل میں محبت کی بچھی کائنات تھی۔ حضور کو پیار آ گیا، کمر سے چادر اٹھا دی، مہر نبوت کو دیکھتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، بدن سے لپٹتے ہیں، بدن کو چومنا شروع کر دیتے ہیں۔ حضور پکڑ کر کے سامنے بٹھا کے کہتے سلمان سناؤ نا ہمارا پیار تمہیں کہاں سے کھینچ لایا۔ کہانی کچھ یوں کہہ دی، کبھی عرش پر کبھی فرش پر، کبھی ان کے در کبھی در بدر، غم عاشقی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا۔ او بھائی یہ سلمان فارسی بھی حضور کی راہوں میں، طبہ اول بھی حضور کی راہوں میں، اس شاک کی بستی بھی حضور کی راہوں میں۔ اللہ کے خلیل اللہ کا گھر بنا کے کہتے ربنا وبعث فیہم رسولا، اے اللہ دیکھ تیرا بابرکت گھر تعمیر ہو گیا، اب تو اس پیارے رسول کو بھیج دے۔ سوال ہے آپ سے، مجھے بتائیے گا کیا تہجد کے وقت اٹھنا پڑا، ٹھنڈے پانی سے وضو بنانا پڑا، مصلی بچھانا پڑا، پیشانی جھکانا پڑی، منت سماجی کرنا پڑی؟ نہیں دوست، سوئے تھے، بخت سولنا نکلا، باد صبا کے جھونکوں نے پیغام دیا، مدینے سے ٹھنڈی ہواؤں نے سندیسے دیے، آنکھ کھلی ماحول میں تازگی خوشبو اتنی پھیلی ہوئی تھی، آنکھ کھلتی ہے گھر والے مسجد سے مؤذن کو لاتے ہیں، وہ کان میں چپکے سے پیغام دے دیتا ہے مبارک ہو کہ تم محمد کے غلام بن کر آ رہے ہو۔ اس بات پہ ہم جتنا بھی فخر کریں وہ کم ہے۔ وہ نیازی کہا کرتے تھے نا کہ یہ میری خوش قسمتی میں تیرا امتی، یاد ان کی نہ بھولو نیازی کبھی، وہ کہیں امتی تو بھی کہ یا نبی، میں ہوں حاضر تیری چاکری کے لیے، اور فخر کا دل میں دریچہ باز کرنا چاہیے، جن کا تو آقا ہے ان کو ناز کرنا چاہیے۔ یہ میرا اور آپ کا اعزاز ہے بھائی، ہم حضور کے بن کے آئے ہیں، جس کی راہوں میں نبی کھڑے رہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے ایک دن اللہ سے عرض کیا، یہ لاڈلے نبی ہیں، کوہ طور پہ ہم کلام ہوتے ہیں، ایک دن اللہ سے عرض کرتے اللہم انی اجد فی الالواح امتا ہم السابقون الاولون فاجعلہم امتی، قال تلک امت احمد، مالک میں نے الواح تورات میں ایک امت کو پڑھا ہے جو آئے گی سب سے آخر پہ، لیکن وہ نمبر پہلا لے جائے گی، اے اللہ وہ امت میری امت بنا دے
تو فرمایا قال تلک امت احمد، موسیٰ وہ تو میرے پیارے احمد کی امت ہے۔ بھائی جان آپ کی بات ہو رہی ہے، ایک اور سوال کیا، 9 سوال تھے، ایک سوال یہ بھی تھا اللہ ایسی امت کو پڑا ہے وہ صدقہ دیں گے، کھا بھی خود جائیں گے، وَيُجَرُونَ عَلَيْهَا، اور اس کا اجر بھی خود لے جائیں گے۔ پہلی امتیں جب صدقہ دیتی تھی تو قبولیت کی دلیل کیا ہوتی؟ صدقے کو پہاڑ پہ رکھتے، آسمان سے آگ آتی، اچک کے لے جاتی، جس کا قبول نہ ہوتا وہ وہیں پڑا رہتا، قوم میں شرمسار ہوتا۔ کتنا بد نصیب ہے کہ اللہ نے صدقہ قبول ہی نہیں کیا۔ سینے میں دل دھک دھک کرتا نا، اگر قبول نہ ہوا تو آگ نہیں لے کے جائے گی۔ اور ادھر کہانی کیا ہے بھائی، ہمارا مال حلال کا ہے یا حرام کا، ہم نے جائز طریقے سے کمایا یا ناجائز طریقے سے، لوگوں کی ہڈیاں توڑی یا خون نچوڑا، جیسے بھی کمایا ہمیں پتا ہے قبول وہی ہوگا جو رزق حلال ہوگا۔ حرام کا کروڑوں بھی دیں گے تو قبول۔ پہلی مہربانی یہ ہوئی کہ اللہ نے ہمارے عیبوں پہ پردہ ڈال دیا، ہمیں شرمندگی سے بچا لیا۔ وہ شرمندہ ہوتے تھے، اچھا اگر ان کا قبول ہوتا تھا کھا نہیں سکتے تھے، آگ لے جاتی تھی۔ اور ادھر کیا ہے، صدقہ دیا، خود کھایا، اجر بھی خود لے لیا۔ عرض کی مالک وہ امت میری امت بنا دے، فرمایا وہ تو میرے پیارے احمد کی امت ہے۔ ایک اور سوال کیا اللہ ایسی امت کو پڑا ہے یاکلون الفیع، وہ مال فے کھائیں گے۔ ایک ہوتا ہے مال غنیمت اور ایک ہوتا ہے مال فے۔ مال غنیمت جنگ کے بعد جو دشمن سے مال حاصل ہوتا ہے وہ مجاہدین میں بانٹ دیا جاتا ہے۔ مال فے اس مال کو کہتے ہیں جس میں جنگ کی نوبت نہیں آتی، دشمن مارے خوف کے ویسے ہی دم دبا کے بھاگ جائے، بغیر مشقت جو مال حاصل ہوتا ہے اس کو مال فے کہتے ہیں۔ اللہ وہ امت میری امت بنا دے، فرمایا وہ تو میرے پیارے احمد کی امت ہے۔ ایک اور سوال کیا اللہ ایسی امت کو پڑا ہے وہ نیکی کا ارادہ کریں گے، نیکی کی نہیں، ارادہ ہے، دکھیوں کے کام آؤں گا، بیواؤں کے کام آؤں گا، کانٹوں بری بستی میں سنت کے پھول اگاؤں گا، جیوں گا اللہ کے لیے، مروں گا اس کے دین کے لیے، میری دھڑکنیں میری سانسیں قرآن کی نوکری میں گزریں گی، یہ نیکی کا ارادہ ہے۔ بھائی جان یہاں میں اور آپ بیٹھے ہیں، اللہ رسول کی باتیں سنی، بات من میں اتری، جذبہ پیدا ہوا، لاکھوں نہیں کروڑوں دیا ہے، دیوار کے متصل غریب بھائی کا گھر ہے، کچی دیواروں سے چیخنے کی بھی آوازیں آتی ہیں، صفاق اتنا ہوں، سانپ بن کے بیٹھا ہوں، آج مر کے کل دوسرا دن ہے، یہاں بیٹھ کے جذبہ ہی پیدا ہو گئی، یار کتنے لے جانی ہے، یہیں چھوڑ جانی ہے، تو اپنے دکھی غریب بہن بھائیوں پہ خرچ کرنے کا یہاں بیٹھ کے جذبہ پیدا ہوا۔ آپ جانتے ہو اس جذبے کا اللہ کے ہاں اجر کتنا ہے؟ ایک شخص کے نام اعمال میں حج ہوگا، وہ کہے گا اللہ حج کیے ہی کوئی نہیں، اللہ فرمائے گا بتا جب حاجیوں کے قافلے چلتے تھے دل تڑپتا تھا؟ ہاں اللہ بڑا ہی تڑپتا تھا، فرمایا اسی تڑپ کو دیکھتے ہوئے تیرے نامہ اعمال میں حج لکھ دیا۔ او بھائی نیکی کا ارادہ کرو گے یہاں بیٹھے ہی عطا ہوگی۔ اللہ ایسی امت کو پڑا ہے وہ نیکی کا ارادہ کریں گے، ارادے سے نیکی عطا ہوگی، ایک کریں گے لکھی ایک نہیں 10 جائیں گی۔ اے اللہ وہ امت میری امت بنا دے، فرمایا وہ تو میرے پیارے احمد کی امت ہے۔ ایک اور سوال کیا اللہ ایسی امت کو پڑا ہے وہ گناہ کا ارادہ کریں گے، کیا نہیں گناہ، ارادہ ہے، رات شراب خانے میں جا کے شراب کے جام اڑائیں گے، بند کمروں میں آبرو ریزی کریں گے۔ منحوس خیال آیا، کئی بار آیا کہ میں تنکوں کے نشے من میں، میری ہمسائیگی میں بسنے والے سنگے مرمر کے بنے گھروں میں رہیں، میرے بچے نانے شبینہ کو ترسیں، اس کے گھر میں گھی کے چراغ جلیں، میں قسم پرسی کی زندگی گزاروں، وہ عیش و عشرت میں رہے۔ منحوس خیال کیا آیا، رہزن لٹیرا بنوں گا، ہاتھ حرام کی طرح بڑھاؤں گا، یہ گناہ کا ارادہ ہے۔ یہاں فرشتے کو حکم نہیں کہ میرے بندے کے دماغ کی سکرین پر اس وقت جو گندے خیال آ رہے ہیں پسند نہیں، کھاتے میں گناہ ڈال دو، نہ بھائی، وہاں نیکی کا ارادہ کیا عطا کی گئی، یہاں روک لیا گیا۔ ہو سکتا ہے یہ جو قدم سیل میں گھر کی طرف اٹھ رہے ہیں اللہ کے گھر میں آ جائے، اور یہ جو ہاتھ حرام کی طرف بڑھا رہا ہے اللہ کے تھوڑے پر ہی راضی ہو جائے۔ بھائی جان گناہ کے ارادے سے گناہ نہیں لکھا جائے گا، فطرت میں بھول جانا بھی ہے، اگر گناہ سرزد ہو جائے گا تو لکھا بھی ایک جائے گا، اور اگر کوئی ندامت کے اتھرو اس کی چوکھٹ پہ لے کے آ جائے، کیے ہوئے گناہوں پر شرمسار ہو جائے، ہجرت کر کے پلٹ آئے، اللہ کا وعدہ ہے میں اس کے گناہ کو لوح محفوظ سے مٹا دوں گا۔ ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے کوئی راہ روے منزل ہی نہیں۔ جو گناہ چھوڑتا ہے عادت باری تعالیٰ ہے، وہ گناہوں پر کرم کا قلم پھیر دیتا ہے۔ ایک صاحب نے 20 سال عبادت کی، 20 سال دوڑ گیا اس کی دہلیز سے، 40 سال عمر ہوئی، آئینے کے سامنے کھڑا ہے، داڑھی میں سفید بال دیکھے تو رونے لگا۔ داڑھیوں میں سفید بال آ جائے تو موت کی نشانی ہے، یاداشت کمزور ہونا شروع ہو جائے سمجھ لو موت کا وقت قریب ہے۔ اٹھتے جنازے، پھیلی ہوئی قبریں، بچھے ہوئے صفے ماتم پیغام موت دیتے ہیں۔ اس نے داڑھی میں سفید بال دیکھے تو رونے لگا، رو کے کیا کہتے یا اللہ اگر میں پلٹ آؤں تو کیا سلوک ہوگا؟
हातिफ से आवाज आई, 20 साल इबादत की, कबूल की, 20 साल मेरी दहलीज से दूर चला गया, मुझे नाराज किया, मेरे हुक्मों को तोड़ा, तेरा इंतजार किया, आ गया है, तेरा रब रहीम भी है, करीम भी है, मैंने तेरे सारे गुनाह माफ फरमा दिए। भाईजान आज सावी ने खुले रावी ने, ये आज है, तौबा का दर बंद नहीं हुआ, सूरज मगरब से तुलू नहीं हुआ, आज हाथ जोड़ोगे, पिछले पहर आओगे, पिछली राती रहमत रब दी करे बुलंद आवाजा, है कोई बख्शिश मंगन वाला, खुला है दरवाजा, आज हाथ जोड़ोगे तो माजरत कबूल होगी, मरने के बाद कोई फायदा नहीं होगा, वक्त पे काफी है, एक भी कतरा आबे हुश हंगाम का, जल गया जब खेत बरसा, मी तो फिर किस काम का, उस दिन तो यार काफिर भी कहेगा या लैतनी कुन तो तराबा, हाय कि मैं मिट्टी बन जाऊं। लेकिन उस दिन यहया अलैहि सलाम के हाथों मेंढे की शक्ल के अंदर मौत को भी मौत आ जाएगी। आज सावी ने खुले रावी ने, आज हाथ जोड़ेंगे तो वो माफ करेगा। अल्लामा सैदी लिखते हैं, एक बूढ़ा हर साल हज के लिए जाता है, एक दफा किसी जवान को साथ जाने का इत्तेफाक हुआ, अल्लाह के घर में पहुंचे, बूढ़े ने लब्बैक कहा, हातिफ से आवाज आई ला लब्बैक, बूढ़े तेरा कोई हज नहीं। साथ जो जवान था वो चौंक सा गया, उसने कहा बाबा जी आवाज नहीं सुनी? कहा बेटे ये आवाज 70 साल से सुन रहा हूं। कहा फिर भी आते हो? कलेजा फटने लगा, रो के कहा बता इस दर के अलावा कोई दर है जहां जाके दामन फैलाऊं? बस इतना कहना था कि रहमत खुदाबंदी जोश में आई। हातिफ से आवाज आती है, जा बूढ़े हमने तेरे 70 के 70 हज कबूल फरमा लिए। आज सावी ने खुले रावी ने, भाई आज माफी मांगोगे तो माफी मिलेगी, वरना पछतावे के अलावा कुछ भी नहीं होगा। एक बार ही तो आते हैं। कोई है वजीराबाद में या चीमा कॉलोनी का कोई ऐसा शख्स आपको याद हो कि हम कब्र में उतार के आए हों और अगले दिन वो हमारे माँ बहन था? ना भाई, हमारे बड़े भी चले गए, हमने भी चले जाना है, लाइन लगी है, खड़े हुए हैं, लेकिन ये आंसू दो उसकी चौखट पे ले आओ, माजरत कर लो तो वो माफ कर देगा। कहा मालिक ऐसी उम्मत को पड़ा है, वो गुनाह का इरादा करेंगे, इरादे से गुनाह नहीं लिखा जाएगा, हो जाएगा तो लिखा भी एक जाएगा। ऐ अल्लाह वो उम्मत मेरी उम्मत बना दे। फरमाया वो तो मेरे प्यारे अहमद की उम्मत है। हर सवाल पे एक ही जवाब, और आखिर पे अर्ज करते हैं ठीक है अल्लाह वो मेरी उम्मत नहीं बनानी तो ना बना, मुझे ही उस मोहम्मद का उम्मती बना दे। तो क्यों ना फिर हम कहें ये मेरी खुशकिस्मती, मैं तेरा उम्मती, याद उनकी न भूलो नियाजी कभी, वो कहें उम्मती तू भी कह या नबी। सैयदी मुर्शदी सैयदी मुर्शदी सैयदी मुर्शदी सैयदी मुर्शदी, वो कहें उम्मती तू भी कह या नबी। 63 वर्ष इस उम्मत में गुजारे, 5-7 मिनट में गुफ्तगू समेटने लगा और सारी जिंदगी इस उम्मत को याद रखा। फजल बिन अब्बास कहते हैं हुजूर को जब मरकद नूर में उतारा गया तो मैंने देखा लब हरकत में थे, कान करीब करके सुना तो हुजूर उस वक़्त भी फरमा रहे थे, अल्लाह मेरी उम्मत की मग़फ़िरत फरमा दे। मेरे नबी पे जब वो अजाब की आयतें उतरी ना तो रंग मुतगय्यर हो गया, मजमे सहाबा से उठे बाहर चले गए। सहाबा समझे शायद कि हुजूर किसी हाजत के लिए गए हैं, थोड़ी देर इंतज़ार किया, तशरीफ़ न लाए तो तलाश करना शुरू कर दिया। 1 दिन 2 दिन, हत्ता कि तीसरे दिन का सवेरा तुलू है, मिंबर उदास, गलियाँ उजड़ गई। बिलाल हबशी मदीने की गलियों में चीखे मार मार के रोते हैं। सैयदा फातिमा घर में गशी पर गशी आ रही है। वासफ अली वासफ कहते शरफ मकान का नहीं होता, मकीन का होता है। वो यसरब था दोस्त, बीमारियों का घर था, लेकिन सोने मोहम्मद के कदम लगते हैं, अल्लाह मदीने की खाक में शिफा रख देता है। तीसरा दिन हुआ, साहबा जंगल में चले गए, वहाँ एक चरवाहा देखा, उससे कहते यार इस नाम का कोई शख्स तो नहीं देखा? उसने कहा इतना मीठा नाम मैंने तो सुना ही पहली दफ़ा है। हाँ मैं इतना जान दो, वो सामने गार देखती हूँ जिसका नाम जबल सला है, वहाँ एक जवान है, सुबह भी रोता है शाम भी रोता है। कहता वो बकरियाँ देखो मेरी वहाँ बैठी हुई हैं, ना कुछ खाती हैं ना कुछ पीती हैं, वो रोते हैं तो ये भी रोती हैं। साहबा ने पूछा वो रोने वाला क्या कहता है? उसने कहा जब उसके लब हाय मुबारक खुलते हैं तो वो रब हबली उम्मती की सदाएं देते हैं। बेजान जिस्मों में जान आई, साहबा अंदर दाखिल हुए। आंखें क्या देखती हैं? हुजूर की पेशानी नुकीले पत्थर पे है और रो रो के कह रहे अल्लाह मेरी उम्मत की मग़फ़िरत फरमा दे। अबू बकर आगे बड़े अर्ज़ किया हुजूर गुलाम आए हैं, 3 दिन जुदाइयों में गुजार दिए, मदीना उदास है। हुजूर फरमाते उतनी देर तक सजदे से सर नहीं उठाऊंगा जितनी देर तक अल्लाह उम्मत के मामले में मुझे राज़ी नहीं कर देता। फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह तआला अन्हा को खबर मिली, आप मदीने की औरतों को लेकर उस गार की तरफ बढ़ती हैं। साहबा पीछे हटे, आप अंदर दाखिल हो गए। कहा अब्बू जी बेटी आई है, जिगर का टुकड़ा आया है,
جس کے لیے آپ مسند بچھا دیتے تھے، فاطمہ آئی ہے، فرمایا بیٹے مجھے امت کی محبت رلا رہی ہے۔ سنیے گا دوست، جب حضور نے سجدے سے سر نہ اٹھایا تو پھر سیدہ اپنے اللہ سے عرض کرتی ہے، مالک میں نے سنا ہے جب فقیروں اور درویشوں کی دعائیں مستجاب نہیں ہوتی تو وہ سروں سے پگڑیاں اتار کے اللہ تجھ سے بھیک مانگتے ہیں، پھر تجھے اپنے بندوں پہ رحم آ جاتا ہے۔ عرض کیا مالک آج تیرے نبی کی بیٹی فاطمہ جس پر تو نے تطہیر کی آیتوں کو نازل کیا ہے، سر سے دوپٹہ اتار کے بابا کی امت کے لیے تجھ سے دعا مانگتی ہوں۔ سیدہ کا ہاتھ ردا کی طرف بڑھا، کوہرام مچ گیا، بادلوں کی اوٹ میں سورج نے منہ چھپا لیا، ایسا لگا کہ قیامت آ گئی۔ رومی کہتے پھر ایک صدا اٹھی، پس ندا آمد زے یزداں کائے رسول، من دعائے فاطمہ کردم قبول، گر طلب کر دی زمین و آسماں، جملہ بخش دے مشدر یک سما۔ فرمایا جبریل دیر نہ کرو جلدی جاؤ، میرے نبی سے کہو سجدے سے سر اٹھا لے، ہم نے فاطمہ کی دعا قبول کر لی ہے، جیسے آپ کہو گے ہم امت سے ویسے ہی معاملہ فرما دیں گے۔ بھائی جان محبت عمل کو آسان کرتی ہے، محبت دعویٰ، عمل دلیل ہے۔ ناراض نہ ہوئیے گا، یہ جو نعرے ہم لگاتے نا یہ کھوکھلے ہو چکے ہیں۔ پیار تو تقاضا چاہتا ہے، 2 لمحوں کے لیے اگر تخیلات میں غوطہ لگے تو کھینچ کے اس غار میں خود کو کھڑا کرو، صرف تھوڑی دیر کے لیے۔ ایک جانب محبت کی بچھی بے کائنات اور ایک طرف اپنا ماضی اور حال دیکھ لیجیے گا کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ پیار تو تقاضا چاہتا ہے، چونک چوبارے پھٹے آباد کیے، چھٹی کے وقت اسکول کے گیٹ کے سامنے جوانی برباد کی، جوانی کو دیوانگی کا نام دیا گیا، چلے چلے اکڑ اکڑ کے بولے بگڑ بگڑ کے، مستی ہی مستی نشہ ہی نشہ، یہ تیور ہوئے ہمارے۔ 5 وقت حی علی الصلاح کی صدائیں فضا میں گونجی، کان پہ جو تک نہ رینگی، وائز نصیحت کرتا ہے غفلت کی پٹی نہ اتاری، سنی انسنی والا مزاج۔ ہم تو کسی کو آخرت کی بات سنائے تو لوگ کہتے ہیں مولوی اپنی تقریر کول ہی رکھ، شباب ہمیشہ رہے گا، عمر کے سائے نہیں ڈلیں گے، موت کی ہچکیاں نہیں لگیں گی، خدا کی کچہری میں پیشی نہیں ہوگی۔ بھائی جان کبھی آسمان کی چھاتی پہ چمکتا چاند دیکھا ہے آپ نے؟ یہ ایک صورت میں نہیں ہوتا، یہ کبھی قمر کبھی بدر کبھی حلال ہوتا ہے۔ یار ہمیں اس دنیا میں نہیں رہنا ہمیشہ، یہاں جو آیا ہے جانے کے لیے، جو پیدا ہوا ہے وہ مرنے کے لیے۔ کل من علیہا فان، جو بھی ہے اس کو فنا ہے، بقا صرف اللہ کو ہے۔ جوانوں تھوڑی سی زندگی ہے، حضور کے نام لگا دو۔ پیار تقاضا چاہتا ہے، اعزاز شرف آپ کا ہے میرا ہے، ہمیں حضور ملے جس کے لیے نبیوں نے دعائیں کی، ہمیں دعا نہ مانگنا پڑی، آنکھ کھلتے ہی بشارت ملی کہ تم حضور کے بن کے آئے ہو۔ بھائی جان جس قدر اعزاز بڑے ہوں اس قدر تقاضے بھی بڑھ جاتے ہیں۔ آئیے میں اور آپ ان تقاضوں کو پیش نظر رکھیں، زندگی کے شب و روز ان راہوں پہ لے آئیں جن راہوں پہ چل کے ہم سے ہمارے مالک ہمارے رسول راضی ہو جائیں۔ اگر راہیں میسر ہیں تو آپ کو مبارک، اگر وہ راہیں روٹ چکی ہیں آئیے مرنے سے پہلے میں اور آپ ان راہوں کے راہی بنے، خود کو تھکا دیں عمل کی راہوں پر۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کے جذبے عطا فرمائے۔ میں ان بچوں کے لیے بھائیوں کے لیے بھی دعا گو ہوں جنہوں نے اس بزم کو سجایا، ہم سب کو جمع کیا۔ اللہ ان کی محنت جستجو کاوش اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آخر پہ وہی، یہ میری خوش قسمتی میں تیرا امتی، یاد ان کی نہ بھولو نیازی کبھی، وہ کہیں امتی تو بھی کہہ یا نبی، میں ہوں حاضر تیری چاکری کے لیے، فخر کا دل میں دریچہ باز کرنا چاہیے، جن کا تو آقا ہے ان کو ناز کرنا چاہیے۔ میں کامران بھائی کا بھی شکر گزار ہوں، جب بھی ملتے ہیں تو مدینے کی یادیں تازہ ہو جاتی ہیں، بلکہ یہ بات ضرور سناتے ہیں اور یہ حوالہ بھی بہت بڑا ہے کہ حضور کے قدمین میں میری اور آپ کی ملاقات ہوئی، اور دعا فرمائیں جی اللہ پھر قسمت یاوری کرے، دوبارہ پھر حضور کے در دولت کی حاضری ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ پیر صاحب تشریف لائے، علماء تشریف لائے، سرپرستی فرمائی، ان کا آنا تشریف لانا قبول فرمائے۔ نعرہ تکبیر، جیتے رہیں سارے نعرہ